بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ. میرے چینل مائی سٹائل ایزی کوکنگ پر خوش آمدید. امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج ہم لے کر آئے ہیں ایک نئی ریسیپی، لیکن میں بتاؤں گی نہیں، آپ خود دیکھیں گے. بہت مزیدار ریسیپی ہے. رمضان المبارک افطاری میں بنائیں، گھر والوں کو کھلائیں، سب کو بہت پسند آئے گی، اور مجھے میری فیملی کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں. آئیے شروع کرتے ہیں.